اگلا سوال نہایت ہی اہم سوال ہے کہ ہمارا نظام تعلیم کس طرح کے افراد ہماری سوسائٹی میں پرووائڈ کر رہے ہیں؟ جی بالکل، اس وقت نظام تعلیم آپ اپنے دوستوں میں اسسمنٹ کیجئے، پچھلے ایک سال میں ڈیڑھ سال میں آپ نے اسسمنٹ کی ہو کہ ایم اے لیول پہ بھی پہنچ کے بچہ اسٹوڈینٹ اس قابل نہیں ہے کہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکے، تو اس کا مطلب ایک اپار نظام تعلیم ہم مہیا کر رہے ہیں۔ سمپل سی بات ہے، یہ اسسمنٹ کوئی مشکل نہیں ہے۔ آپ کتنے کلاس فیلوز ہوں گے جن کو آگے ایم اے کے قریب ہوتے ہوتے یا ایم اے کی کمپلیشن کے بعد ایسے لگ رہا ہوگا کہ اندھیرا ہو رہا ہے، کیا کریں گے ہم؟ اس کا مطلب ہے کہ ایم اے تک بھی روشنی نہیں ملی ایم اے۔ تو ایک بندہ ہم کہتے ہیں ان پڑھ کیا کرتا ہے، ہاں ان پڑھ کچھ نہیں کر رہے، تو ہم پڑھے لکھے بھی تو کسی نہ کسی بیساکھی کی تلاش میں ہیں۔ تو جب ہم تلاش، اس کا مطلب نظام تعلیم میں پرابلمز ہیں۔ نظام تعلیم خود کار خود انحصار نسل نہیں پیدا کر رہا ہے بلکہ اپاج ملازمتوں کی محتاج نسل۔